أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معزز ناظرين، السلام عليكم. آج کا وظیفہ جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص رات کو سونے کے لیے اپنے بستر پر آئے اور تین مرتبہ یہ کلمات کہے، اللہ تعالیٰ اس کے سارے صغیرہ گناہ معاف فرما دیں گے، اگرچہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہوں، یا مقام عالج کی ریت کے ذرات کے برابر ہوں، یا درخت کے پتوں کے برابر ہوں، یا دنیا کی دن اور رات کے برابر ہوں، وہ سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. وہ کلمات یہ ہیں جو آپ کو سکرین میں نظر آ رہے ہیں. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. ناظرین کرام، آپ روزانہ رات کو سونے سے پہلے آپ یہ کلمات پڑھ لیجئے گا، انشاء اللہ تعالیٰ آپ کی ساری تنگ دستی، آپ کی ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی. آپ ہو سکے تو محرم سے پہلے یا محرم سے بعد جب بھی نماز پڑھیں تو یہ ہر نماز کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں.